बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ हो। तकरीबन 12 से 15 घंटे हो गए अली अमीन गड्ढापुर साहब की तकरीर जो थी वो अभी तक सेल आउट नहीं हो पा रही। लोग एब्जॉल्व नहीं कर पा रहे, वो कंफ्यूज है। और कंफ्यूजिंग की भी बाकायदा वजह है क्योंकि पहली बार बड़ी इंटेलिजेंस के साथ ये काम हो रहा है। पहले तो सीधा ताकत का इस्तेमाल था ना, डंडे डोली टीयर गैस और फिर शेलिंग और ये सब कुछ। फिर कह देना कि स्पाई शहीद कर दिया और फिर मुख्तलिफ चीज़ें कि असले के साथ आए हैं जी, पुलिस एहलकार पिस्तौलों के साथ आए हैं, उनसे ये चीज़ें बरामद हो गई। जब इन चीज़ों से बात नहीं बन रही ना, तो या बात बन भी रही हो तो उन्होंने एक दूसरा उसके साथ कहते हैं, एक पैकेज पूरा बनाया और वो है कंफ्यूजन का शिकार करना। और कोई शक नहीं, कोई इसमें शक ही नहीं कि ये वाला जो वार है ना, इसने असर किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, वोटर्स और कई लीडर्स तक को भी। ठीक है, अभी भी मेरा मानना ये है कि अभी आपको फाइनल वर्डिंग से पहले थोड़ा सा तरद्दुद का मुजाहरा करना चाहिए, लेकिन हम वैसे कौम तो एक जज्बाती है ही है। तो ये जो इंटेलिजेंस वर्क है ना, ये बड़ा बारीक काम है और वाकई उस काम को इतने ज़बरदस्त तरीके से किया गया कि अली अमीन गंडापुर साहब की बहुत सी बातें, बहुत सी चीज़ें, यानी एक के बाद एक। कोई वैसे मैं आपस की बात को मुझे उल्टा भी खड़ा होकर बता दे कि अली अमीन गंडापुर साहब ने मारगला का ट्रेल 3 क्रॉस करके फिर मानसेरा और फिर सॉरी हरीपुर और उस तरफ से होते हुए, नहीं नहीं समझ नहीं आती। नहीं नहीं समझ आती ना ये तमाम चीज़ें। एक वैसे बता रहा हूँ, एक सिगरेट बंदा पीता हो और उसके बाद फिर उसकी फिटनेस का लेवल और बाकी काफ़ी चीज़ें ऐसी नहीं समझ में आती। हाँ, और अली अमीन गंडापुर साहब की इस तकरीर के बाद कोई शक भी नहीं कि उनका पॉलिटिकल स्टेक बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है। और फिर भी कह रहा हूँ, अभी कोई फाइनल वर्ड्स आने से पहले डेफिनेटली इमरान खान साहब का इंतजार। तो मैंने कहा वो इंटेलिजेंस वर्क क्या था, ये सारी सूरत हाल तो तब जाके क्लियर होती ना, आवाम को समझ तब आती जब आज इमरान खान साहब से मुलाकात होती, इमरान खान साहब की लीडरशिप की मुलाकात होती, बुकला से मुलाकात होती, सहाफ़ियों से बात होती, पार्टी के लोग मिलते, एक इंट्रैक्शन होता, फिर समझ आता। क्योंकि आज की डेट तक के लिए पोस्टपोन रखा था कि जब तक इमरान खान साहब ना वाज़ेह तौर पर बताएं के लिए अमीन गंडापुर साहब के हवाले से कि वो जो 28 घंटे गायब रहे, तो उसका क्या मकसद है, हमने क्या लेना है, इसका अक्रेंस क्या लेनी है। फिर अचानक के पी के असम्बली में आए, क्या कहते हैं इमरान खान साहब के अली अमीन गंडापुर साहब जो कह रहे हैं, क्या वो दुरुस्त था नहीं था? अ, यही था ना। मगर जो करता धरता है, करता और धरता इस सारी सिचुएशन के, मैंने बोला जो इंटेलिजेंस वर्क कर रहे हैं इन तमाम चीज़ों में, तो उनको भी बड़े अच्छे से पता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर जो है उसको कंफ्यूज रखना है, उसको कंफ्यूज किया हुआ भी है। और अगर ये मुलाकात होगी इमरान खान साहब से, इमरान खान साहब के पार्टी के रहनुमाओं से, इमरान खान साहब की वकला से, इमरान खान साहब की फैमिली से और इमरान खान साहब की सहाफ़ियों से इंटरेक्शन होगी, तो कन्फ्यूजन से बात आगे चली जाएगी। वो जो डिवाइड एंड रूल वाली स्ट्रेटजी है, समझ आ रही है मेरी बात, तो वो तो सबके सामने खुल जाएगी। और खान साहब बड़ा ज़बरदस्त तरीके से काउंटर भी करते हैं। तो वो तो अब क्या किया है जी, 18 अक्टूबर तक, ठीक है, 18 अक्टूबर तक एससीओ कॉन्फ्रेंस को बेस बना के, एससीओ कॉन्फ्रेंस अडियाला जेल के अंदर होनी है मेरा ख्याल है, 18 अक्टूबर तक एससीओ कॉन्फ्रेंस को बेस बनाकर पाबंदी लगा दी गई है कि जी अडियाला जेल में किसी भी किस्म की कोई मुलाकात नहीं होगी। और ये मरासला जारी कर दिया गया है। आज है 7 अक्टूबर, 18 अक्टूबर तक ये काम कर दिया गया जी, और तो 11-12 दिन के लिए। और कहा गया है कि सिक्योरिटी थ्रेट है, इस बिना पर किसी की भी किसी से मुलाकात नहीं कराई जा सकती। और मकसद यही है कि कोई इमरान खान साहब से मुलाकात ना कर सके, वरना कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगी, दूर हो जाएगी। जब आपस में ही कंफ्यूज होंगे, जो सच है, सच जानना चाहिए ना, तो वो डिवाइड करने वाला जो मामला है, वो में थोड़ी आसानी होगी, थोड़ा टाइम मिल जाएगा 10-11 दिन का, यानी 8-9 दिन का, कि आप थोड़ा मजीद उस शक वाली कैफियत के अंदर रख के कुछ मजीद डिवीजन क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ तो ये चीज़ कि इन्होंने ये किया कि इमरान खान साहब से आज मुलाकात ही नहीं करने देनी। अच्छा, यही नहीं, इसके साथ पूरी बेस भी एक बनी है, वो भी मैं आपको इसके साथ ही बता देता हूँ। क्योंकि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहबा के 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत थी ना, आखिरी गवाह पे जरा फर्द जुर्म भी किसी वक्त आयद होगी, तो उस पर मामला हुआ, तो वो समाअत 12 दिन के लिए मुलतवी, आज समाअत ही नहीं हुई। और उसको भी एससीओ को ही बेस बनाया गया है, कायदा समाअत 19 अक्टूबर को होगी। जी हाँ, यानी 12 दिन बाद होगी आइंदा समाअत।
اور ایس سی او کانفرنس والا معاملہ ہے، اور کہا گیا کہ خط آیا ہے، سپرنٹینڈنٹ جیل صاحب کہہ رہے ہیں عدالت کے سامنے کہ خط آیا ہے وزارت داخلہ کی طرف سے، یعنی ہوم منسٹری کی طرف سے، کہ 2100 قیدیوں کی گنجائش ہے، ہنستے جائیں اور بس شرماتے جائیں، 2100 قیدیوں کی گنجائش ہے اڈیالہ جیل میں، جبکہ ادھر قیدی ہیں 8000 مختلف زبردست قسم کے جو جرائم ہے اس کے اندر شریک لوگ بھی اور سیاسی مقدمات میں بھی۔ تو خط آیا کہ آپ نے نا سیکیورٹی پر حفاظتی اقدامات کرنے ہیں، اور اس سیکیورٹی کے حوالے سے ہمیں کوئی مشقیں کرنی ہیں اڈیالہ جیل میں، اس لیے میری مسکراہٹ کے اندر دوڑ جائے، اور اس کے بعد اس لیے 29 اکتوبر تک نا اس کیس کی سماعت ملتوی کر دی گئی، تو سماعت ہی نہیں ہوئی، تاکہ اگر سماعت ہوتی عمران خان صاحب اپنے وکلا سے ملتے، سماعت ہوتی عمران خان صاحب اپنے قانونی ٹیم کے علاوہ اپنے سیاسی دیگر جو ہیں ان کے ساتھی ان سے ملاقات کرتے، فیملی سے ملاقات کرتے، مگر نہیں، کوئی ملاقات نہیں۔ تو یوں کر کے یہ گیم پوری پلان کی گئی ہے، انٹیلیجنس ورک نا سر، دس از کال۔ اچھا جی، ادھر احتجاج، کنفیوژن کا عالم چیک کریں، ادھر احتجاج کی صورتحال پر پاکستان تحریک انصاف نے ابھی تک کوئی کلیئر اعلامیہ جو ہے وہ جاری نہیں کیا۔ احتجاج منسوخ ہوا ہے نہیں ہوا ہے، آف دا ریکارڈ بہت سی چیزیں ہیں کہ علی امین گنڈا پور صاحب کی تقریر ہے اس کو پوری پاکستان تحریک انصاف کی سیاسی کمیٹی نے مسترد کیا ہے، اور ایک غیر اعلامیہ جاری ہوا ود ان پارٹی کہ احتجاج کو جاری رکھنا ہے، اس کا اعلان کیا گیا ہے، اور واضح کیا گیا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب کی جو اچھی خبر والی جو تھی نا، جس سے انہیں امید لگائی ہوئی تھی، تو وہ جو انتظار کرنے کا کہا کہ اچھی خبر کی کا تھوڑا انتظار کرتے ہیں، تو بیانیہ پورے پارٹی نے مسترد کر دیا۔ اور ان آفیشیل ریئیکشن یہی ہے، آفیشیل ریئیکشن یہ ہے، بلکہ ان آفیشیل ابھی یہ کہ پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ یہ سب کا سب جانسا ہے، ایک لالی پاپ دینے کی کوشش ہے۔ آفیشیل بیانیہ جو سیاسی کمیٹی کا سامنے ہے اس میں یہ ہے کہ تمام تر ریاستی فسطائیت، جبر، تشدد کے باوجود ہم پرامن احتجاج جاری رکھیں گے، اس پر ہم نے اتفاق کیا ہے۔ تنظیمی ذمہ داران، ٹکٹ ہولڈرز اور اراکین صوبائی اسمبلی کو ڈی چوک پر جاری احتجاج میں پرامن طور پر احتجاج کرنے، عوام اور کارکنان کی شرکت کو یقینی بنانے کی ہدایت کی گئی ہے، یہ کہا گیا، یعنی آفیشلی احتجاج ختم نہیں ہوا، ٹھیک ہے۔ ادھر غزہ میں انہوں نے کہا 1 سال مکمل ہوا ہے، تو جماعت اسلامی کی جو کال ہے اس پہ ہم اسی طرح 7 تاریخ کو آج شرکت کریں گے جی، یہ بھی ہدایت دی گئی ہے، اور اس احتجاج میں شامل لوگوں کو جو تھا، پبلک کو، اس کو بڑا اپریشیٹ کیا گیا، اور پیش قدمی جاری رکھیں، اور میرا اعلامیہ میں یہ اعلان ہوا کہ احتجاج جاری رکھے گا۔ ہاں، آج جو بڑی کانفرنس ہے، اور وہ کانفرنس ہے ایوان صدر میں، جس میں پاکستان تحریک انصاف کو بھی دعوت دی گئی ہے، فلسطین کانفرنس ہے جی، اظہار یکجہتی کے لیے، تو انہوں نے انکار کر دیا بیرسٹر گوہر صاحب نے، اور انہوں نے کہا ہمارے بندے آپ نے 2 دن سے اندر ڈکے ہوئے، ہمارے ایم این ایز اندر ڈکے ہوئے، ہماری لوگوں کو آپ نے اندر بند کیا ہے، آپ ہمیں فلسطین امن کانفرنس کے لیے بلا رہے ہیں، پہلے ہماری زندگی میں تو امن ڈالیں۔ تو خیر وہ انہوں نے انکار کر دیا، لیکن اس کے ساتھ خبر یہ ہے کہ بیسیکلی آئینی ترمیم والے معاملے میں نا تیزی آنے جا رہی ہے، اور یہ فائنل حتمی مراحل ہے جس کی طرف جایا جا رہا ہے، کیونکہ آج ویسے تو میں نے آپ کو بتایا فلسطین امن کانفرنس ہے ایوان صدر میں، جس پہ مولانا فضل الرحمان صاحب، لاہور سے نواز شریف صاحب آ رہے ہیں جی، شہباز شریف صاحب بھی ہیں، آصف زرداری بھی، سب اکٹھے ہوں گے، یہ سب بڑے اکٹھے ہوں گے جی۔ اور بتایا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کو لاہور سے اسپیشلی اس غزہ کانفرنس میں شرکت کے لیے آ رہے ہیں، اور ادھر تینوں کی ایک ملاقات علیحدہ سے بھی ہے، یہ خبریں باقاعدہ ہیں اسلام آباد سے کہ آصف علی زرداری، نواز شریف صاحب اور مولانا فضل الرحمان صاحب الگ سے بھی بیٹھیں گے، اور یہ سارا معاملہ آئینی ترمیم کا اور موجودہ سیاسی صورتحال کا اور ملکی صورتحال کا ہے۔ تو یہ ایک میٹنگ بھی آج ایک ڈیو ہے، تو وہ جو ایک لانگ اویٹڈ میٹنگ تھی نا مولانا فضل الرحمان اور نواز شریف صاحب کی، وہ آج ہے، اور اس میں آصف علی زرداری صاحب بھی ہوں گے، تو کمال ہو جائے گا۔ اور آپ کو پتہ ہے ان سب کے بیچ میں ایک میڈیٹر ہوتا ہے، اس کا نام ہے میاں محمد شہباز شریف صاحب، وزیر اعظم پاکستان، وہ بھی اس کے اندر موجود ہوتے ہیں۔ یہاں یہ چیز ہے۔ ادھر کل اور 2-3 دن کی صورتحال کے بعد نا جی آہستہ آہستہ مقدمات بھی ہونا شروع ہو گیا۔ علی امین گنڈا پور صاحب کے اوپر مقدمہ ہوا جی، اور ان کے اوپر مقدمہ ہوا ہے احتجاج اور ترنول پر جی ٹی روڈ بلاک کرنے پر، توڑ پھوڑ پر، اقدام قتل سمیت 14 دفعات کے ساتھ ہوا ہے۔ اعظم سواتی پر مقدمہ درج ہوا ہے، مالی معاونت کا الزام ہے کہ جنہوں نے جلسے میں مالی معاونت فراہم کی ہے۔ عامر مغل، بیرسٹر سیف، عمر ایوبی تمام شامل ہیں۔ اس کے علاوہ 350 نامعلوم افراد کو بھی شامل کیا گیا ہے ان ایف آئی آرز کے اندر، تاکہ جس کو دی جائے نامعلوم افراد کی فہرست کے اندر ڈال کے گرفتار کیا جا سکے۔
تو سر یہ اس وقت سچویشن ہے. انٹیلیجنس ورک اپنی جگہ پر، طاقت کا استعمال اپنی جگہ پر، پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز پورٹل کو کنفیوز کرنے کے حوالے سے یہ تمام اسٹریٹجی، اور یہی وجہ کہ عمران خان صاحب سے ملاقات پر مکمل طور پر 18 تاریخ تک کے لیے پابندی لگا دی گئی ہے. 18 تاریخ تک پاکستان تحریک انصاف کا کارکن ورکر سوچتا رہے ہوا کیا ہے، سچ کیا ہے، غلط کیا ہے. ہاں، کے پی کے کی حد تک زبردست قسم کی سیلیبریشن منائی جا رہی ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے جو کہا وہ پورا کر کے دکھایا. علی امین گنڈا پور نے کہا تھا میں ڈی چوک جاؤں گا، ڈی چوک جا کے دکھایا. انہوں نے کہا اسلام آباد پہنچوں گا، پہنچ کے دکھایا. وہاں بہت اپریسیشن ہو رہی ہے اور بڑے زندہ باد کے نعرے بھی ہو رہے ہیں. انہوں نے میٹنگ بھی کی ہے اپنی پارٹی کی ادھر کی قیادت سے، ان کو بھی سارا حال احوال بتایا. کے پی کے کی حد تک علی امین گنڈا پور صاحب یہ منوانے میں کامیاب ہوئے ہیں کہ ہاں میں نے جو زبان دی تھی، جو میں نے کہا تھا، میں اس وسطیت کے آگے، اس احتجاج کے ساتھ میں کھڑا تھا اور سب سے آگے کھڑا تھا، اور میں نے جو کال دی تھی ڈی چوک میں ادھر موجود تھا. فیڈ بیک سے متعلق دعا کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.